السلام علیکم ناظرین، آج ہم بات کریں گے ایک ایسی چیز پر جو ہم سب کے ساتھ روزانہ ہوتی ہے اور بعض اوقات کلاس میں، دفتر میں یا میٹنگ کے دوران اچانک آ کر سب کچھ چونکا دیتی ہے۔ جی ہاں، چھینک۔ آخر یہ چھینک آتی کیوں ہے اور اس کے پیچھے سائنس کیا ہے؟ چھینک ہمارے جسم کا قدرتی دفاعی نظام ہے۔ جب بھی ہماری ناک کے اندر کوئی ایسا ذرہ داخل ہوتا ہے جو نقصان دہ ہو سکتا ہے، جیسے دھول، مٹی، پولن، دھواں یا جراثیم، تو ناک کا اندرونی حصہ اسے نکالنے کے لیے دماغ کو سگنل بھیجتا ہے۔ دماغ فوری طور پر ناک، گلے، آنکھوں اور سینے کے پٹھوں کو ایک ساتھ حرکت میں لاتا ہے، پھر ایک جھٹکے سے ہوا تقریباً 160 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے باہر نکلتی ہے۔ یہی ہے چھینک۔ چھینک آنے کی وجوہات یہ ہو سکتی ہیں: الرجی، جیسے بہار میں پولن، دھول مٹی یا آلودگی، یا پھر ٹھنڈی ہوا، اچانک تیز روشنی دیکھنا۔ کچھ لوگوں کو سورج کی طرف دیکھنے سے چھینک آتی ہے۔ چھینک دراصل ہمارے جسم کے لیے فائدہ مند ہے کیونکہ یہ ناک کے اندر جمع جراثیم اور مٹی کو باہر پھینک دیتی ہے۔ یاد رکھیں، جب بھی چھینک آئے تو منہ اور ناک کو رومال یا کوہنی سے ڈھانپ دیں، کیونکہ ایک چھینک کے دوران ہزاروں جراثیم ہوا میں پھیل جاتے ہیں جو دوسروں کو بیمار کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ چھینک کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایسا کرنا خطرناک ہو سکتا ہے کیونکہ اندر دباؤ بڑھ کر کان یا دماغ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ تو دوستو، چھینک کا آنا صرف ایک نارمل حرکت نہیں بلکہ یہ ہمارے جسم کا حفاظتی الارم ہے۔ اگلی بار چھینک آئے تو شکریہ ادا کریں کہ آپ کا جسم آپ کی حفاظت کر رہا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔